लोगों ने देखा कि वही बंदा है जिसके घर में फाके थे, आज लोगों को बांटता फिर रहा है और उसके पास खत्म नहीं हो रहा। मेरे हुजूर की बारगाह में एक साइल आया और बहुत परेशान कि या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, गुर्बत तंगदस्ती फक्र, गुर्बत तंगदस्ती, ये गुर्बत हमारी वाली नहीं, वो पेट पे पत्थरों वाली गुर्बत। ख्याल करना, घर में फक्र फाका का अरूज था, फिर ये अमल मिला कि माला माल हो गया। वो कौन सा अमल है हजरत तारिक महमूद साहब बताएंगे आज इस वीडियो क्लिप में। रिज़्क दौलत की तंगी दूर हो जाएगी, नौकरी नहीं मिल रही, कारोबार नहीं चल रहा, कम आमदनी है, तो ये वीडियो आपके लिए है। हजरत साहब की छोटी सी वीडियो है, छोटा सा ये अमल है, ये आप देख लें और इस अमल को आप कर लें, इंशाल्लाह माला माल हो जाएंगे। इतनी दौलत आएगी, लोग कहेंगे कि इतनी दौलत कहाँ से आ रही है। तो बाकी बातें बाद में करते हैं, जल्दी से हजरत साहब की ये वीडियो देख लें। दोस्तों अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को लाइक शेयर करना ना भूलिएगा। जो मेरे सब्सक्राइबर व्यूवर्स हैं उनका दिल से शुक्रिया। आइए देखते हैं ये वीडियो लेट से। की बारगाह में एक साइल आया और बहुत परेशान कि या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, बहुत परेशान, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, गुर्बत तंगदस्ती फक्र, गुर्बत तंगदस्ती फक्र, गुर्बत, और घर में हालात मुफलसी बदहाली, और ये गुर्बत हमारी वाली नहीं, वो पेट पे पत्थरों वाली गुर्बत। ख्याल करना, पेट पे पत्थर। हमारा जो आज का कहते हैं ना मैं गरीब हूं, उसके घर के असबाब को अगर फरोख्त कर दें, घर के असबाब को, उस गरीब के लिए वो गरीब आया आका की बारगाह में, गुर्बत और तंगदस्ती पर मेरे हुजूर ने फरमाया घर में जा, एक दफा सलाम कर, एक दफा कुल हुवल्लाह पढ़, काम हो गया। सुभान अल्लाह। एक दफा सलाम, एक दफा सलाम, एक दफा सूरत कुल हुवल्लाह, इखलास, बस। उन्हें यकीन था, यकीन की दुनिया को जानते थे, यकीन के निजाम को जानते थे, आका के फरमान बस चल पड़े और चलते गए, और यकीन ने यहां और इतना कर दिया यकीन ने कि मेरे हुजूर ने फरमाया बस हुक्म है, और रब ने तवंगरी के दरवाजे खोल दिए और लोगों ने देखा कि वही बंदा है जिसके घर में फाके थे, आज लोगों को बांटता फिर रहा है और उसके पास खत्म नहीं हो रहा। खत्म। हज़रत साहब बता रहे हैं एक शख्स आया आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास और उसने 3 दफ़ा कहा या रसूलुल्लाह, या रसूलुल्लाह, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। घर में फिक्र फाका यानी कि दौलत नहीं, कमाई नहीं, घर में बहुत तंगी है। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया घर जा, सूरह इखलास पढ़, सलाम लाया एक दफ़ा और एक दफ़ा सूरह इखलास पढ़। तो जब आप भी घर जाएँ इस्लाम करें और सूरह इखलास पढ़ें। तो आगे हज़रत साहब बता रहे हैं इसी ताकत के पहलवानों के उस्ताद भी हैरान, बिल्कुल मुफीद टोटका, वो कौन सा है वो भी देख रहे हैं इस वीडियो में। पुराने दौर की बनी हुई थी, बहुत पुरानी। तो उसकी तीसरी मंजिल पे सुनार की तिजोरी और वो बॉक्स पड़ा था, संदूक जो भारी होता है जिसको कोई उठा ना सके, वो पड़ा था। पता नहीं वो कैसे ले गए थे पुराने जमाने के लोग। अब इसको कैसे उठाएं? तंग सी वो सीढ़ी थी जो ऊपर चढ़ रही थी, इमारत तोड़नी थी, नया प्लाजा नई बिल्डिंग बनानी थी, उसको उतारे कैसे? वहां एक जहादीदा आदमी खड़े थे, कहने लगे चर्सी को बुलाते हैं। वो कौन है? तो कहा एक साहब है, बस आपको उतार देंगे। ये कोई 60 और 70 के दरमियान की बात है, इसी दरमियान में 1960-70 के दरमियान की बात है। एक बिल्कुल कमजोर से साहब आए, बिल्कुल कमजोर साहब आए। उन्होंने देखा, कहने लगे साहब 250 या 300 रुपए उस दौर के मैं लूंगा, उतार के नीचे आपकी पिकअप खड़ी है उस पर रख दूंगा। चर्सी उन्होंने कहा देंगे। साहब गए, पीठ पे उठाया ऐसे संदूक को, पीठ पे, होए होए होए, मनो मनो, जिसको 10 बंदे ना उठा सके, हिला ना सके, उठाया, सीढ़ियां उतरे, आराम से फूलों की तरह पिकअप में रखा,
کہنے لگا پہ کھڑا. اس نے 250 روپے دیے, 300 جو بڑے نوٹ تھے. کہنے لگے 1960-65 کے درمیان لاہور میں 250 روپے کا 5 مرلے کا پلاٹ ملتا تھا 60 کے دوران. بندہ پیچھے پیچھے, مہربانی کر راز دے دے. طاقت ہے, بے مثال طاقت, راز دے دے. جیسے تیسے بڑی لمبی کہانی ہے. اس کو راز ملا, اور راز کیا ملا؟ سورج نکلتے ہوئے میری طرف دیکھیے گا, ایسے کر کے اپنے سینے کو تان کے, لیکن ڈھیلا سینہ, بالکل ڈھیلا, سینے کو تان کے, اور منہ سے سانس لینا ہے, ناک سے سانس لینا ہے, منہ سے نہیں, ناک سے. سینے میں روکنا ہے. میری مشق تھوڑی ہو گئی ہے, میری مشق تھی, اور یہ روحانیت کا حب سے دم کہتے ہیں اسے. یہ ہمارے روحانی سلسلے کا ایک خاص پایا ہے. جیسے 4 پائی کے 4 پائے ہوتے ہیں, میرے ممبر کے 4 پائے ہیں, ایک پایا نکال دو تو ممبر نیچے. ناک سے روحانیت کا خاص ایک ستون ہے, حب سے دم. سورج کے ساتھ میں کیوں عرض کرتا ہوں, جو عمل سانس روک کے کیا جائے اس کی طاقت زیادہ ہوتی ہے. یاد ہے میری بات؟ ہماری روحانیت کا بہت بڑا ایک پلر اور ستون ہے روحانیت کا. اس نے کہا 13 سانس ایسے لے لے, بس ہلکا سانس کھینچ, ناک سے کھینچ, ہلکا, زور سے نہیں, بالکل زور نہ لگانا سینے کا اور پھیپھڑوں کو, اور سینے میں بند رکھ, سینے کو ریلیکس رکھ اور سکون رکھ, بند رکھ. جب دیکھ سانس ٹوٹنے لگے, منہ سے نکال پر سیٹی کی طرح, بس ایسے ہلکا ہلکا نکال, ایسے 13 سانس لے لے. وہ صاحب کہنے لگے میں نے 13 سانس لیے, 13 سانس, اور لیتا گیا. کچھ چاندی ہفتے گزرے تھے, میرے اندر کوئی انوکھی طاقت آنا شروع ہو. کامران بلاک میں ایک جامعہ ہے, میں وہاں کے ایک درویش کے پاس گیا, مولانا مشرف صاحب کے پاس رحمت اللہ علیہ کے پاس. مجھ سے کہنے لگے آپ کے اس عمل سے میری پرانی بادی گیس, بادی تبخیر وہ ختم ہو گئی, کیا اس میں راز ہے؟ اور میری انوکھی بیماریاں ختم ہو گئی. تو دوستو حضرت صاحب نے بتایا کہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک شخص آیا, اس نے کہا 3 دفعہ یا رسول اللہ یا رسول اللہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. اس نے 3 دفعہ صلی اللہ علیہ وسلم کا نام لیا, یا رسول اللہ کہا, جتنا ویڈیو میں آپ نے دیکھا, اور کہا کہ میرے پاس دولت نہیں ہے, رزق نہیں ہے, کمی بہت ہے. تو خیر ویڈیو میں انہوں نے جس طرح حضرت صاحب نے بتایا ہے ویسے ہی اب غور سے سن لیں. تو کہہ رہے تھے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ایک دفعہ آپ سلام نے گھر جا کے اور ایک دفعہ سورہ اخلاص پڑھیں تو اللہ پاک رزق میں برکت عطا فرمایا. یقین تھا ان کو, طاقت تھا, یقین کا طاقت تھا. تو جب وہ یہ عمل کرتا گیا تو وہ کہہ رہا کہ ہم نے دیکھا, وہ کہہ رہا کہ اتنی دولت آئی کہ وہ لوگوں میں بانٹتا پھر. تو ماشاء اللہ پاک نے اتنی دولت دی, رزق حلال میں برکت دی. تو یہ مطلب یہ ہے کہ رزق حلال کمائیں اور دعا کریں, برکت والا رزق اور رزق حلال, اور گھر میں جا کے سلام لے کے سورہ اخلاص پڑھیں. اور ایک عمل حضرت صاحب نے یہ بھی بتایا کہ طاقت کا راز کیا ہے. وہ ایک شخص تھا, بہت بھاری پرانے دور کا صندوق تھا, وہ اوپر پڑا تھا, تیسری منزل پہ منظر بنانی تھی, وہ نیچے لے کے آنا تھا, وہ نہیں لا سکتے, 10 بندے لا سکتے تھے, یعنی کہ اتنا وزنی تھا. ایک بندہ آیا, اس کو کہا گیا, اس نے کہا ٹھیک ہے میں لا دوں گا 250 روپے میں, جبکہ 250 کا اتنا لاہور کا تب پلاٹ آتا تھا 5 مرلے کا, لاہور میں 250 کا. اس نے کہا ٹھیک ہے میں دے دوں گا 250. وہ لے کے آیا, نیچے اس نے پک اپ میں رکھ دیا, تو اس نے 250 دیا. تو کہنے کا مطلب یہ ہے اس نے پیسے دیے. تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ جب اس سے پوچھا گیا, راز بتا نہیں رہا تھا, جب اس نے بتایا تو کہہ رہا تھا کہ سورج کے سامنے ایسے کھڑے ہونا ہے, ناک سے سانس لینا ہے آہستہ آہستہ, اور سینے میں روک کے رکھنا ہے. جب ٹوٹنے لگے تو سیٹی کی طرح آہستہ آہستہ نکال لیں, سورج کی طرف دے کے صبح صبح. تو 13 دفعہ یہ آپ عمل کریں, 13 سانسیں کریں, تو انشاءاللہ آپ کے اندر بھی طاقت ہوگی. تو وہ شخص کہہ رہا ہے میں نے ایسے ہی کیا تو میرے اندر انوکھی طاقت آ گئی. تو یہ عمل آپ بھی کریں, گیس کا راز ختم ہو جائے, گیس ختم ہو جائے گی, اور بہت ساری بیماریاں ہیں, تو بڑا فائدہ ہے اس کا, آپ یہ عمل بھی کریں. تو دوستوں میں امید کرتا ہوں آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی. مزید اس طرح کی اچھے ویڈیو کلپ دیکھنے کے لیے چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے. جو میرے سبسکرائبر ویورز ہیں پاکستان کے اندر, ادر کنٹریز کے اندر, ان کا دل سے شکریہ. آج بھی اتنا ہی, ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں, دیجیے اجازت, اللہ حافظ.